बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 जनवरी 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मुकर्रमा बस का नया रूट जो मस्जिद हरम को हिरा सकाफती डिस्ट्रिक्ट से जोड़ रहा है। मक्का बस प्रोजेक्ट ने ज़ायरीन की सहूलत के लिए एक नए रूट का आगाज़ कर दिया। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक मस्जिद हरम से हिरा सकाफती डिस्ट्रिक्ट तक नए रूट का मकसद मजहबी और सकाफती मकामात के दरमियान राब्ते को बेहतर बनाना है। मक्का मुकर्रमा में दुनिया भर से आने वाले ज़ायरीन उम्रा की अदायगी के बाद शहर मुक़द्दस जो है उसके इस्लामी और तारीख़ी मकामात की ज़ियारत के लिए जाते हैं, जिनमें जबल अल नूर और जो है जबल सौर सबसे अहम है। जबल नूर की चोटी पर गारे हिरा वाक़ है, जबकि उसके दामन में हिरा कल्चर डिस्ट्रिक्ट कायम है। यहाँ ख़ुसूसी तौर पर गारे हिरा का मुजस्सम मॉडल भी बनाया गया है ताकि वो ज़ायरीन जो पहाड़ की चोटी पर ना जा सकें वो यहाँ गार के मॉडल को देख सकते हैं। मक्का बस का नया रूट हिरा सकाफती डिस्ट्रिक्ट तक डायरेक्ट रसाई फ्राहम करता है, जिसमें कुरान म्यूज़ियम और गारे हिरा और दीगर मकामात शामिल हैं। मक्का ट्रांसपोर्ट के तहत इस वक्त शहर मुक़द्दस के 12 रूट्स पर बस सर्विस फ्राहम की जाती है। 400 बसों की सहूलत फ्राहम की गई है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 431 बस स्टेशन हैं, जिनकी मजमूई मुसाफत 580 किलोमीटर है। मक्का बस के आगाज़ से अब 188 मिलियन मुसाफरों को ट्रांसपोर्ट सर्विस मुहैया की जा चुकी है। मक्का मुकर्रमा के मारूफ मुकाम जबल अल नूर पर जाने वाले ज़ायरीन की सहूलत के लिए नए रोड का इजाफा मुफीद साबित होगा, जिसके ज़रिए उम्रा ज़ायरीन मस्जिद हरम से डायरेक्ट जबल अल नूर और हिरा सकाफती मरकज़ जा सकेंगे। इस मंसूबे का मकसद रहायशियों और ज़ायरीन को आलमी मेयार का पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्राहम करना है, जो सऊदी विजन 2030 के टारगेट से मुताबिकत रखता हो। लियाली अल दरिया रंगों और ज़िंदगी से भरपूर फनकाराना फ़िज़ा में तब्दील। दरिया सीज़न के तहत गुज़श्ता साल नवंबर में अपने आगाज़ से अब तक लियाली अल दरिया के ज़रिए मुतनव्विस सकाफ़ती और फ़नी तजर्बात पेश किए जा रहे हैं, जिनमें आने वालों ने नहायत दिलचस्पी जो है वो ज़ाहिर की है। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक जो है दरिया के सर्द माहौल में ये फ़नी तजर्बात लाइव परफॉर्मेंसेस और बैनुल-अक़वामी रंगों को जो बाहम मिला देते हैं और इस तरह सऊदी मेज़बानी को उजागर करते हैं, जो रवायत और जदीदियत को हम आहंगी के साथ यकजा कर देती है। इन दिनों लियाली अल दरिया का मुकाम रंगारंग और ज़िंदगी से भरपूर फनकाराना फ़िज़ा में बदल गया है, जहां तारीख विजुअल फनपारों के ज़रिए आजकल के फ़नी इजहार से मिल जाती है और ये अनासर यकजा होकर लियाली अल दरिया की एक नई सकाफती और बसरी तशरीह पेश करते हैं। हाइल से डकार तक सऊदी अरब में कार रेसिंग के 20 साल। सऊदी अरब में कार रैली अब रवायती खेल से आगे निकलकर एक बड़े सकाफती मंजर में बदल चुकी है, जिसकी जड़ें सऊदी अरब की सहराई शनाख्त में पेवस्त हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक ये सिर्फ गाड़ियों की रेस नहीं, बल्कि हौसले के साथ जम के खेलने के जज्बे और जजीरा नुमा अरब के खुले मैदानों और सहराओं की वसतों में रेत के टीलों और गाड़ियों के दरमियान एक मुनफरद चैलेंज की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। इस सफ़र का आगाज़ हाइल रीजन से हुआ था, जो सऊदी अरब में मोटर स्पोर्ट्स का गहवारा कहलाता है। 2006 में हाइल ने सऊदी अरब की पहली मुनज़्ज़म कार रैली की मेज़बानी की थी, जिसने पूरे मुल्क में इस खेल के जज्बे को एक जज्बा दिया था। 2008 तक यह इवेंट बैनुल-अक़वामी हैसियत इख्तियार कर चुका था। एक खूबसूरत यूरोपीय मुल्क जो वर्क फ्राम होम करने वालों को खुशामदीद करने के लिए तैयार। क्या आप किसी कंपनी के लिए वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो क्या किसी और मुल्क में मुंतकिल होना पसंद करेंगे? अगर हाँ, तो बुल्गारिया आपको वेलकम करने के लिए तैयार है। बुल्गारिया ने हाल ही में यूरो करेंसी को अपनाया है और शेंजन जोन का हिस्सा बना है, जो ऐसे 29 ममालिक का ग्रुप है जिनकी सरहदें एक दूसरे के लिए खुली हुई हैं। उस यूरोपीय मुल्क ने हाल ही में डिजिटल नोमैड वीज़ा प्रोग्राम मुतारिफ करवाया है। ख्याल रहे कि वर्क फ्राम होम बेशतर लोगों की ज़िंदगी का मामूल बनता जा रहा है, यानी दफ्तर जाने की ज़रूरत नहीं रही तो वो अपने काम के साथ दुनिया को देखने की भी कोशिश कर रहे हैं। ऐसे लोगों के लिए डिजिटल नोमैड की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है। बुल्गारिया का ये नया डिजिटल प्रोग्राम गैर यूरोपीय शहरियों के लिए है जो किसी कंपनी के लिए वर्क फ्रॉम होम कर रहे हों या फ्रीलांसर के तौर पर काम कर रहे हों। इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के ख्वाहिशमंद अफराद की सालाना आमदन कम अज़ कम 31,000 यूरो होना ज़रूरी है।
اس ویزا پروگرام سے فائدہ اٹھانے کے خواہشمند لوگوں کو اپنے ملک میں بلغاریہ کے سفارت خانے سے رجوع کر کے ڈی لانگ سٹے ویزا کے لیے اپلائی کرنا ہوگا۔ اس ویزا کے تحت غیر ملکی اس ملک میں جا کر رہائش کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جب آپ بلغاریہ پہنچ جائیں گے تو آپ کو رہائشی پرمٹ کے لیے 14 دن کے اندر اپلائی کرنا ہوگا۔ اس پرمٹ کے لیے درخواست گزاروں کو بلغاریہ میں قیام کا ثبوت، اپنے ملک میں قیام کے دوران جرائم سے پاک ریکارڈ کا سرٹیفکیٹ، کسی ڈاکیومنٹ کا بلغارین زبان میں ترجمہ اور سالانہ آمدنی کا ثبوت دینا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ درخواست گزار کو ہیلتھ انشورنس کا ثبوت بھی دینا ہوگا جو بلغاریہ میں بھی ویلڈ ہو۔ ڈیجیٹل نومیڈ ویزا کی مدت 1 سال ہوگی، جس میں مزید 1 سال کا جو اضافہ ہے وہ ممکن ہوگا۔ آن لائن جو کاروبار کرنے والے تجارتی اداروں پر نئی پابندیاں کیا ہیں؟ سعودی وزارت تجارت نے آن لائن کاروبار کرنے والے تجارتی مراکز پر رقم کی ادائیگی، کارگو اور بل میں تمام مطلوبہ معلومات کے اندراج کی پابندی عائد کر رکھی ہے۔ آن لائن کاروبار کرنے والوں کے حوالے سے 10 اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزارت کے مطابق آن لائن کاروبار کرنے والے تجارتی مراکز پر پابندی لگائی گئی ہے کہ وہ سامان خریدنے والے کو کارگو کے لیے 1 سے زیادہ آپشنز دیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ سامان کی ترسیل میں تاخیر نہ ہو۔ سودے کی منسوخی کی کارروائی میں آسانی پیدا کریں۔ طریقہ کار ایسا اپنائیں کہ کسٹمر کسی ابہام کا شکار نہ ہو۔ سامان کی ترسیل کا دائرہ وسیع کریں۔ سعودی عرب کے تمام علاقوں تک سامان کی رسائی کو یقینی بنائیں۔ اس کا دائرہ صرف سعودی عرب کے بڑے شہروں تک نہ ہو۔ وزارت تجارت نے آن لائن کاروبار کرنے والے اداروں پر یہ بھی پابندی عائد کر رکھی ہے کہ سودے کی رقم ادائیگی کے سلسلے میں کسٹمر کو سہولتیں دیں، جس میں مادہ کارڈ، کریڈٹ کارڈ سمیت مختلف پیمنٹس کے آپشن دیے جائیں۔ ڈیل یا وہ سیل کینسل ہونے کی صورت میں ری فنڈ کا طریقہ کار آسان ہونا چاہیے اور اس میں بہانوں سے کام نہ لیا جائے۔ اور تجارتی مراکز اس حوالے سے اپنی کارکردگی کی رپورٹ وزارت تجارت کو پابندی سے پیش کریں۔ وزارت تجارت نے کہا ہے کہ آن لائن کاروبار کرنے والے تجارتی مراکز کو اس بات کی بھی تاکید کی جاتی ہے کہ وہ سامان کی پیشکش سادہ عربی زبان میں بھی کریں۔ سامان کی خصوصیات، اس کے استعمال کا طریقہ کار سب کچھ کسٹمر کو بتائیں۔ سامان تبدیل کرنے اور واپس کرنے کے سلسلے میں جدید ٹیکنالوجی سے بھرپور فائدہ اٹھایا جائے۔ آن لائن کاروبار کو صارفین کی نظروں میں معتبر بنانے کے لیے تمام جملہ اقدامات کیے جائیں۔ سعودی وزیر تجارت ماجد الکسبی کے لیے ہلال پاکستان کا اعزاز۔ سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر احمد فاروق نے سعودی وزیر تجارت ماجد الکسبی ان کو ہلال پاکستان سے نوازا ہے، جو پاکستان کا دوسرا بڑا سول اعزاز ہے۔ ایس پی کے مطابق یہ اعزاز سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دیرینہ شراکت داری اور مضبوط تجارتی تعلقات کی عکاسی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دونوں ملکوں اور ان کے عوام کے مفاد کے لیے مشترکہ تعاون کو مزید مضبوط کرنے کا ایک محرک ہے۔ سعودی ارامکو نے پیٹرول 98 کی قیمت کا اعلان کر دیا۔ سعودی ارامکو نے پیٹرول آکٹین 98 کی قیمت کا اعلان کر دیا۔ یہ 2.88 ریال فی لیٹر میں دستیاب ہوگا۔ اس میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس شامل ہے۔ پہلے مرحلے میں ریاض، دمام اور جدہ کے علاوہ ان شہروں کو جوڑنے والی سڑکوں پر ریاض جدہ، دمام ریاض اور ریاض دمام کے تقریباً 130 پمپس پر یہ پیٹرول دیا جائے گا۔ پیٹرول 98 کی ضرورت کی زیادہ تر گاڑیاں ان شہروں میں موجود ہیں۔ ارامکو کے مطابق اس کی ڈیمانڈ میں اضافے کے جائزے کے بعد پیٹرول 98 کی دستیابی دیگر علاقوں تک بھی بڑھا دی جائے گی۔ پیٹرول 98 سپورٹس اور ہائی پرفارمنس گاڑیوں کے لیے ہے۔ ان گاڑیوں کی تعداد سعودی عرب میں صرف 5% ہے اور دیگر گاڑیوں میں اس پیٹرول کے استعمال کا کوئی ایکسٹرا فائدہ نہیں ہے۔ ارامکو کا کہنا ہے کہ نئے پیٹرول کو متعارف کرانے سے پیٹرول 91 اور پیٹرول 95 کی دستیابی پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تمام مصنوعات اعلیٰ معیار کی ہیں۔ آنکھوں پر بھروسہ نہ کریں، سوشل میڈیا پر جعلی ویڈیوز کیسے پکڑی جاتی ہیں۔ دنیا ایک نازک مرحلے میں داخل ہو گئی ہے کیونکہ جنریٹو AI کی ٹیکنالوجی تیزی سے ترقی کر رہی ہے، جس کے ذریعے حقیقی مناظر تخلیق کیے جا سکتے ہیں جہاں لوگ وہ کہہ رہے یا کر رہے ہوں جو حقیقت میں نہیں ہوتا۔ اسی سلسلے میں ماہرین حقیقت کو جعل سازی سے بچانے کے طریقہ کار پر جو پیش کیے ہیں، اور اس سلسلے میں ڈاکٹر محسن رمضان جو مرکز عرب برائے تحقیق اور مطالعہ میں مصنوعی ذہانت کے سربراہ ہیں، انہوں نے واضح کیا تازہ ترین تکنیکی تحقیقات اور رپورٹس نے ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے استعمال سے خبردار کیا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی وہ اب صرف تفریح یا تحقیقی تجربات تک محدود نہیں رہی، بلکہ یہ میڈیا میں گمراہ کن معلومات، ڈیجیٹل بلیک میلنگ، کردار کشی تک اس کا ایک مؤثر آلہ بن چکی ہے۔
انہوں نے کچھ جو ہے اس کے علاوہ جو کچھ ٹولز ہیں سجیسٹ کیے ہیں جس سے آپ جو ہیں فیک ویڈیوز جو سوشل میڈیا پر پھیلی ہوتی ہیں اس کا پتہ لگا سکتے ہیں، جس میں کاپی لیک یہ ٹیکنالوجی ہے جو بڑے پیمانے پر استعمال کی جا رہی ہے۔ یہ تصویر کی ڈیجیٹل ساخت کا تجزیہ کر کے اسے مصنوعی ذہانت سے تیار شدہ ڈیٹا بیس سے موازنہ کرتی ہے، جس سے فوری طور پر جعلی تصاویر کے خبروں سے بچا جا سکتا ہے۔ آرٹنگ اے آئی یہ ٹول بھی مصنوعی ذہانت سے تیار تصویر شدہ تصاویر کا پتہ لگاتا ہے۔ اس کے علاوہ انوڈ وی ویریفائی یہ ایک ٹول ہے جس کے ذریعے آپ ان کا پتہ لگا سکتے ہیں۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔